بلوچستان اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس سپیکر راحیلہ دورانی کی صدارت میں شروع ہوا۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر مالک بلوچ نے میگا کرپشن کیس میں اپنی نااہلی کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ مشیر خزانہ مستعفی ہو چکے ہیں، جبکہ ہم بھی اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتے ہیں۔ بلوچستان میں جتنے کرپشن ہوئے ہیں ان کی انویسٹیگیٹ ہونی چاہیے، ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے، اور ہم نیشنل پارٹی والے اپنے آپ کو سب سے پہلے پیش کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اپوزیشن لیڈر مولانا واسع کا کہنا تھا کہ قوم پرستوں نے کرپشن فری بلوچستان کے جو دعوے کیے تھے وہ کہاں گئے۔ صرف اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان سمیت پوری کابینہ استعفیٰ دے۔ جب تک 2.5 سال حکومت، پورا کابینہ حکومت مستعفی نہ ہو جائے اور یہ راستے سے نکل نہ جائے اور ہر ایک الماری کھول دے اور ہر ایک اپنا گھر کا دروازہ اور اپنا الماریاں سامنے رکھ دے تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ سابق مشیر خزانہ خالد لانگو کی سنیے، کہتے ہیں سب کچھ میری ناک کے نیچے ہوتا رہا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا، ساری رات سو نہیں سکا، پارٹی قائدین کے کہنے پہ استعفیٰ دے دیا ہے۔ بحث کی اجازت نہ ملنے پہ اپوزیشن نے کابینہ کے مستعفی ہونے تک اسمبلی اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ کیمرہ مین عامر حسین کے ساتھ خلیل احمد، 92 نیوز، کوئٹہ۔